وما منها شهور او دهور تمر و تنقضی الا تالی, کہ جو کچھ اس میں ہونے والا ہے اچھا یا برا جب تک کہ مجھے خبر نہ کر دے. ہر شقی و سعید مجھے پیش کیے جاتے ہیں اور میں دنیا کو اور لوگوں کو ایسے دیکھتا ہوں جیسے ہتیلی پر رائی کا دانا. میرا تاج شریعت سلامت رہے.